آج کسی مجھے کسی نے واٹس ایپ پہ بھیجا ڈاکٹر, کسی ڈاکٹر کا ریسرچ. اس نے ریسرچ کا کیا, اس نے ریسرچ یہ کیا, وہ ہارٹ کا ڈاکٹر ہے. اس نے کہا کہ میں بتاتا ہوں ہارٹ اٹیک کب ہوتا ہے, کتنے بجے ہارٹ اٹیک ہوتا ہے. میں نے کہا اچھا یہ بجے نہیں, بجے کا پتا ہے ہارٹ اٹیک کے بجے کتنے بجے ہوتا ہے. اس نے کہا 99.9% ہارٹ اٹیک صبح 8 بجے ہوتے ہیں. کہ جی کیوں, اس کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے کہا اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان جب رات کو سو جاتا ہے تو اس کے جو اندر جسم کا باڈی سسٹم ہے وہ آہستہ آہستہ سلو ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو جب وہ سلو ہو جاتا ہے تو وہ جو بلڈ ہوتا ہے وہ پھر اگر وہ نہ اٹھے, جلدی نہ اٹھے تو بلڈ جو ہے وہ کلاٹ پیدا کرنا شروع کرتا ہے, یعنی موٹا ہونا شروع ہوتا ہے, بلڈ تھک ہو جاتا ہے. جو اس نے لکھا, جو میں موٹی موٹی بات بتا رہا ہوں, اس نے کہا کہ اگر آدمی صبح فوراً اٹھ جائے, اٹھ کے اگر اپنے آپ کو تھوڑا ادھر ادھر چلا پھرا لے تو وہ ری ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. اگر وہ نہیں اٹھتا تو وہ پھر آہستہ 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 ذریعہ بن جاتا ہے کلاٹ بننے کا اور ہارٹ اٹیک ہوتا ہے. تو اس نے کہا میں نے یہ پڑھا کہ یہ اللہ نے کیوں اٹھایا تھا ہمیں فجر پہ, کہ فجر پہ اٹھو. حدیث میں آتا ہے جو تہجد پڑھنے والا آدمی, تہجد پڑھنے والے آدمی کے چہرے پہ ایک نور ہوگا, تہجد کا نور. ہمیں کہ یہ تو رات کو اٹھتا ہے, نور کا کیا تعلق ہے اس بات سے, یہ تو سویا پوری نیند نہیں ہوتی اس کی. دیکھو دنیا میں جب کسی آدمی کے چہرے پہ 12 بجے دیکھتے ہیں نا کہ چہرے 12 بجے کہتے ستا نہیں صحیح, یہ کہتے ہیں کہ نیند نہیں اس کی پوری ہوئی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی نیند نہیں پوری ہوئی. یا جن لوگوں کو میں دیکھتا ہوں جو سچ مچ کے لوگ ہیں, سچ مچ کے لوگ کون ہیں, جنہوں نے یہ پتا کر لیا کہ کس نے بنائی دنیا, مجھے کیا کرنا ہے, یہ سچ مچ کے لوگ ہیں. جو نہیں کو پتا ہے ہمارے جیسے ہو بے وقوف. سچ مچ کا ایک بھی انسان میں نے ایسا نہیں دیکھا جو تہجد نہیں پڑھتا, سب راتوں کو اٹھنے والے. اور صحابہ کے بارے میں اللہ نے سب سے خوبصورت بات صحابہ کے بارے میں کہی, اس سے خوبصورت کوئی تشبیہ نہیں دے سکتا جو اللہ نے دی صحابہ کے بارے میں. چونکہ صحابہ تو میں اکثر بتاتا ہوں, صحابہ تو وہ تھے جو ساری ساری رات ایک ہی عمل میں گزار دیتے تھے. عشاء ختم ہوئی اور نماز شروع کر دی اور پتہ چلا کہ یہ فجر کا ٹائم ہو گیا ہے تو سارا قرآن ختم کر کے اب رکوع کیا. وہ تو ایسے لوگ تھے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تتجافا جنوب, تتجافا قرآن میں لگتے تتجافا, یہ سورہ الف لام میم سجدہ میں اللہ کہتے ہیں کہ یہ صحابہ وہ ہیں جو اپنے بستروں سے بڑی بے وفائی کرتے ہیں. کیا خوبصورت لفظ بتایا اللہ نے, کیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے بستروں سے بے وفائی کرتے ہیں, یعنی بستروں پہ لیٹتے ہی نہیں. جس طرح ہمارے بارے میں ہے کہ ہمارے بارے میں بستر شکایت کرتے ہیں کہ اٹھتے ہی نہیں. کوئی آپ صحابہ کی زندگی پڑھ کے دیکھیں, آپ کوئی نہیں ملے گا کہ کمزور تھا کوئی, سب تکڑے ہی تھے. ایک ترتیب. اب وہ ہم مان رہے کہ جی ایک گورے نے ریسرچ, اس نے لکھا, اس نے کہا جی مجھے پتا تو نہیں تھا وہ کس مذہب کا آدمی تھا, مگر اس نے یہ تقریر کی. یہ جو ڈاکٹر نے لکھا کہ جو میں بتا رہا ہوں کہ ہارٹ کے بارے میں جو بتا رہا ہوں, تو ایک گورا کوئی ڈاکٹر تھا. میں کہا گوروں کی بات ہم مانتے ہیں, اپنے نبی کی نہیں مانتے, کیونکہ مانے کیسے, جانتے ہی نہیں. میں نے کہا نا قرآن کتنے لوگ ہیں, چلو آپ بتائیں سارا جو من میں بیٹھا, کتنے لوگ ہیں جنہوں نے زندگی میں ایک دفعہ قرآن کو سمجھ کے پڑھا ہو کہ یہ کیا کہہ رہا ہے, کیا لکھا ہے اس میں.